बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑक्सफोर्ड काशिफ उर्दू नर्सरी सेकंड सेमेस्टर। ठीक है, पहले हमने किया सफ़ा नंबर 1 से 45 तक और अब हम सफ़ा नंबर 46 से स्टार्ट लेंगे और लास्ट पेज तक जाएंगे 75 तक। ये सेकंड टर्म है बच्चों का। पढ़िए और पेंसिल फेरिए। सीन, सीन, सेब, सीन, सूरज। और ये देखें सीन के ये वाला पोर्शन बनाने के लिए प्रैक्टिस और फिर आगे लिखने के लिए। तो सीन की ट्रेसिंग होगी शीन, शेर, शीन, शाह और शीन और 3 नुक्ते भी हैं इसके ऊपर। इसकी ट्रेसिंग होगी, बच्चों को साथ साथ बताइए। और ये वाली हदायत जो है ना इन्हें ज़रूर पढ़ा कीजिए। ठीक है। स्वाद सोफ़ा, स्वाद साबुन। इस तरह से स्वाद पे पेंसिल फेरेंगे हम, इसके पहले हिस्से पे और पूरे पे, और बताएंगे इसका कोई नुक्ता नहीं है। ज़ुआद ज़हीफ़, इस पे हम पेंसिल फेरेंगे, पूरा लिखेंगे और बताएंगे इसका एक नुक्ता है। उसके बाद है साबुन, सूरज, शादी। जो जो क्वेश्चन ट्रेसिंग वाला है उस पर ट्रेसिंग करेंगे। ठीक। और उसके बाद है तोएं, तोता, तोएं, ताकत। तो तोएं की ट्रेसिंग करेंगे, पेंसिल फेरेंगे। ज़ोएं, ज़रूफ़, ज़ोएं पे पेंसिल फेरेंगे और बताएंगे इसका एक नुक्ता है। नज़म, सब्ज़ियाँ और फल। ताज़ा ताज़ा मज़े मज़े की सब्ज़ियाँ और फल, खुशी खुशी हम खाते हैं सब सब्ज़ियाँ और फल। कुछ फल और कुछ सब्ज़ियाँ सर्दी में आती हैं, गर्मी में आती हैं बाकी सब्ज़ियाँ और फल। अम्मी अब्बू और घर वाले सब खुश होते होंगे, सब खुश होंगे हमसे जब हम खुशी से खाएंगे सब सब्ज़ियाँ और फल। उन्हें बताएं बच्चों को कि फ्रूट और वेजिटेबल्स बच्चों के लिए सेहत के लिए कितने ज़रूरी हैं, और ये याद करवाइए। एन, ऐनक, एन, औरत। एन की ट्रेसिंग करवाएंगे, पेंसिल फरवाएंगे और बताएंगे कि एन का कोई नुक्ता नहीं है। गैन, गुलेब, गैन, गुब्बारा। गैन की ट्रेसिंग करवाएंगे, पेंसिल फेरेंगे और बताएंगे कि गैन के सर पे उसका एक नुक्ता होता है। देखें गैन लिखने का तरीका भी पॉइंट आउट किया गया है, साथ साथ देखते रहिएगा। मौसम, ये देखें 4 मौसम है। ठीक है, तो किस टाइप के मौसम बताए जा रहे हैं। ये देखें बारिश हो रही है। ठीक है, ये जैसे क्लाउडी सा मौसम होता है, बादलों वाला, थोड़ा अंधेरा सा छाया होता है बारिश से पहले, ये वो मौसम है। इसमें देखिए हवा चल रही है और इसमें गर्मी है। ठीक है, तो ये मुख्तलिफ़ कैफियत हैं मुख्तलिफ़ हमारे वेदर की, वो बताइए। उसके बाद है जो ये इस सरगर्मी का मकसद गुज़श्ता असबाब का अयादा करना है, यानी दोहराई, और ये जांचना है कि तुबा को कितना याद है। दरख्त के मुख्तलिफ झंडियों पर एक हर्फ लिखा हुआ है और बाकी झंडियाँ खाली हैं। तुबा को कहिए कि इस हरूफ का ख़ानदान मुकम्मल करें, जैसे बे का ख़ानदान, जीम का ख़ानदान वगैरह। अब देखें बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, दाल, डाल, जाल, रे, अड़े, जे, ये। तो ये सब ख़ानदान मुकम्मल हो जाएंगे। ठीक है, लिखवाना है अच्छी से राइटिंग में, वो बड़ी सफाई से लिखवाते हैं ताकि पढ़ते हुए गंदी ना लगे। फ़े, फानूस, फ़े, फवारा। ये फ़े के ऊपर वाले पोर्शन की जो है वो ट्रेसिंग है और पूरा फ़े लिखवाएंगे और बताएंगे फ़े का एक नुक्ता होता है। काफ, कालीन। फ़े और काफ में फ़र्क बताइए। फ़े देखिए यहाँ से स्ट्रेट सा है और काफ जो है वो नून की तरह है। ये फ़र्क लाजमी बताइए, वरना बच्चे जो हैं फ़े को भी काफ की तरह और काफ को फ़े की तरह लिख देते हैं। काफ कालीन, काफ कलम। और ये काफ है 2 नुक्तों वाला काफ पढ़ते हैं। ठीक है, जो कश वाला होगा आगे उसे हम क्याफ पढ़ेंगे। ये फ़र्क है, ये भी बताना है आपने। काफ 2 नुक्ते हैं इसके ऊपर और इस पे पेंसिल फेरेंगे। क्याफ कुर्सी, क्याफ किताब। और क्याफ की ट्रेसिंग यानी पेंसिल फेरनी है इसके ऊपर। गाफ गाजर, गाफ गाड़ी। गाफ की ट्रेसिंग, गाफ पे पेंसिल फेरनी है। क्याफ और गाफ में क्या फ़र्क है, इसका एक कश है, इसके 2 कश है। ठीक है, ये इन दोनों में फ़र्क है लिखने में। उसके बाद ये लुमड़ी और शेर, ये कहानी है। ठीक है, तो आप ये बच्चों में छोड़ें कि वो इनकी क्या कहानी बनाते हैं। ठीक है, अब आप देखें कि लोमड़ी और शेर 2 पेज हैं इसके। इसमें बारहसिंगा है। कहानी ये है कि किसी जंगल में एक शेर रहा करता था जो आए दिन किसी न किसी जानवर पर हमला करके उसे खा जाता।
سب جانور پریشان تھے. آخر لومڑی کو ایک ترکیب سوجی. اس نے شیر کو بتایا کہ جنگل میں ایک اور شیر آ گیا ہے. شیر اس کا مقابلہ کرنے کے لیے چل پڑا. لومڑی اسے کنویں کے پاس لے گئی. جب شیر نے کنویں میں جھانکا تو اسے اپنا ہی عکس نظر آیا. وہ یہ سمجھا کہ یہ دوسرا شیر ہے. چنانچہ اس نے حملہ کرنے کے لیے اندر چھلانگ لگا دی. یوں جنگل کے جانوروں کو اس ظالم شیر سے نجات ملی. اس میں دیکھیں شیر شکار کر رہا ہے باراسنگے کا، ٹھیک ہے، اور اس میں لومڑی جو ہے وہ پریشانی کا شکار ہیں سارے جو باقی جانور ہیں. تو یہاں پہ ان سے مشورہ کر رہی ہے کہ کیا کرنا ہے. تو یہاں اسے ترکیب سوجی. تو اس نے شیر سے کہا کہ جنگل میں ایک اور شیر آ گیا، آؤ میں تمہیں دکھاؤں. وہ اسے لے کے گئی ایک کنویں پہ. شیر نے اندر جھانکا تو لومڑی نے شیر نے دیکھا کہ ایک اور شیر ہے. ذرا اسے اپنا عکس نظر آیا. وہ اس پہ حملہ کرنے کے لیے چھلانگ مار کے اندر چلا گیا اور یوں ظاہر پھر باہر تو نہیں نکل سکتا تھا، اندر ہی مر گیا. تو لومڑی کی ترکیب سے تمام جانور جو تھے ان کی جان چھوٹ گئی. تو یہ دیکھیں وہ سارے جو ہیں وہ باہر دیکھ رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو بچے اپنے الفاظ میں سنائیں گے کہانی. یہ اس لیے دی جاتی ہیں چھوٹی چھوٹی کہانیاں تاکہ بڑے ہو کے وہ بہتر انداز میں سب کچھ سنا سکیں. لام لڈو لام لوگ. لام ہے آدھا لائن سے اوپر ہے آدھا نیچے. ٹریسنگ کرنی ہے اس کی. میم مٹر، میم مور. میم کی ٹریسنگ کرنی ہے، اس کے اوپر لکھنا ہے. نون نل، نون ناخن. نون کے اندر ایک نقطہ ہے، نون پہ پینسل پھیرنی ہے. واؤ وہ، اشارہ ہے دور کی چیز کی طرف. واؤ وہ، اور واؤ پہ پینسل پھیر کے اسے مکمل کرنا ہے. ہے اور دو چشمی ہے دونوں اکٹھی ہیں، ٹھیک ہے. یوز بھی دونوں کا ساتھ ہے. یہ ہے کا وہ پورشن ہے، اس کی آدھی شکل یہ ہے اور یہ پوری شکل ہوتی ہے، اس کی آدھی شکل نہیں ہوتی. ہے ہاتھ، ہے ہاتھی. اور یہ ہے اور یہ دو چشمی ہے اور یہ ان دونوں کی اس ہے کی آدھی شکل ہے. تو اس کے اوپر پینسل پھیر کے پریکٹس کرنی ہے. پڑھیے اور پینسل پھیریے. لام الف لا لام لال. میم و مورے مور. نون الف نا کیا ناک. پے الف بارے ہے الف ہارے ہار. تو جتنی ٹریسنگ ہے وہ ٹریسنگ کیجیے، پینسل پھیریے اور پڑھیے بھی، ٹھیک ہے. حمزہ چھوٹی ہے بڑی ہے. یہ ان تینوں کی جو ہے وہ پریکٹس ہے. ان پہ پینسل پھیرنی ہے نکات پہ اور لکھنا سیکھنا ہے. اس کے بعد آگے بڑھیں گے. چھوٹے چھوٹے جملے بنانے کے لیے ہم ابتدا کریں گے. یہ وہ ہے ہیں. یہ جو ہے یہ قریب کی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. وہ دور کی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے واحد چیز کے ساتھ ہم لکھتے ہیں، اور ہیں جو ہے جمع کے ساتھ ہم لکھتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ان پہ پینسل پھیرنی ہے اور لکھنا سیکھنا ہے. اور اس کے بعد سرگرمی ہے. یہ تصویر بنی ہوئی ہے نا، ہے. تو اب کیا ہے، ایک ہے نا یہ آم ہے تو اس لیے اس کے ساتھ ہے. آگے دیکھیں دو سیب ہے. یہ سیب تو ہیں یعنی دو ہیں. ایک سے زیادہ جب چیز ہوتی ہے تو وہ جمع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. وہ چاند ہے، وہ تارے ہیں. یہ انار، اب کیونکہ انار ایک ہے تو اس کے ساتھ کیا آئے گا، ہے. یہ انار ہے. یہ گاجر ہے. یہ جوتے دو ہیں نا، ہیں. وہ جالا ہے. وہ قلم 1 2 دو ہیں، 1 2. وہ قلم ہیں. یہ کیا ہے، یہ سوال ہے جو آپ بچوں سے، یہ تو نمونے کے لیے ہے نا، آپ 100 چیزوں کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ کیا ہے، سیب نارنگی. تو بچے بتائیں گے کہ یہ نارنگی ہے، ٹھیک ہے. سرکل کر دیجئے، دائرہ لگا دیجئے. یہ کیا ہے، مچھلی مینڈک. تو جب بچے بتائیں مچھلی تو اسے دائرہ، بچے غلط بھی بتا سکتے ہیں تو پھر آپ نے صحیح بتائیے. مکھی تتلی، تتلی کو دائرہ لگا دیجئے. سبزی پودے کو دائرہ لگائیے. درخت ثمر، درخت کو دائرہ لگا دیجیے. دائرہ نہیں بھی لگاتے تو بتا دیجیے، ٹھیک ہے. نمبروں کے مطابق تصویریں بنائیے. جو مرضی پکچر بنائیے، اس کا کوئی مسئلہ نہیں کہ آپ کیا بنائیں گے اور کیسے بنائیں گے، ٹھیک ہے. یہ ویسے انہوں نے لکھا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو کیا کر سکتے ہیں، ایک کے آگے ایک گیند اور دو کے آگے دو گیندیں، اس طرح سے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ٹھیک ہے. یہ اردو کی گنتی ہے، یہ بچوں کو لکھنی بھی آنی چاہیے.
نظم ہے 1 2 3 4 آگے گھوڑا پیچھے کار 5 6 7 آئی کالی رات 8 9 10 کھیل ہمارا بس. بچوں کو زبانی یاد کروائیے. ٹھیک ہے, یہ آخری صفحہ تھا اور یہاں پہ ہمارا 2nd سیمسٹر مکمل ہوا. تھینک یو سو مچ.